बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुछ बातें हमारे मज़हब ने ऐसी हमें बतलाई हैं कि आज के लोग उसको तंग नज़री कहते हैं, लेकिन हम आज पूरी ज़िम्मेदारी से आपको अल्लाह ताला की बताई हुई हुदूद बतलाएंगे और जिनसे तजावुज़ करने से मियाँ बीवी एक दूसरे पर हराम हो जाते हैं। और आपको पूरा हक है कि आप पूरी वीडियो को देखकर इन बातों को जान लें और बेपनाह ख्याल रखें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीस के ज़रिए से शादीशुदा जोड़ों के लिए कुछ हदूद बयान की हैं। और कोई भी सूरह बकरा में इरशाद है और ये अल्लाह ताला और ये शादीशुदा जोड़ा उन हदूद को पार नहीं कर सकता और की हदूद हैं उनके पास ना जाना। और आज के टॉपिक में हम जिन हदूद और गलतियों के बारे में बताने जा रहे हैं, और वो गलतियाँ ऐसी हैं कि मियाँ या बीवी इन गलतियों में चाहे दानिस्ता तौर पर मलबूस हों और या गैर दानिस्ता तौर पर मियाँ बीवी का निकाह टूट जाता है और बीवी मियाँ के लिए हमेशा के लिए हराम हो जाते हैं। और इन गलतियों और हुदूद के बारे में जानना हर शादीशुदा जोड़े के लिए लाजिम है, ताकि वो अपने आप को ऐसी गलतियों और गुनाहों से दूर रख सके, ताकि उनकी ज़िंदगी में ऐसी पेचीदगी की नौबत न आए। और ये गलतियाँ और गुनाह कौन कौन से हैं, इस बारे में अब हम मुकम्मल तफसील बयान करते हैं। निकाह टूटने की सबसे बड़ी पहली वजह इस्लाम में जो बयान की गई हैं वो मौत है। और मियाँ या बीवी में से जैसे ही किसी एक की रूह परवाज़ कर जाए तो उस लम्हे निकाह ख़त्म हो जाता है और बीवी शोहर पर हराम हो जाती है। और दूसरी वजह खुला है, और जिसमें मियाँ बीवी बाहमी तौर पर तलाक के लिए राज़ी हो जाते हैं। और तीसरी वजह एला है, और जिसमें शोहर अपनी बीवी से 4 माह हम बिस्तरी न करने की कसम खाए और उस कसम के बाद वाकई ही 4 महीने हम बिस्तरी न करे तो निकाह टूट जाता है। और ये याद रहे कि ज़रूरी है कि शोहर कसम खाए बिना कसम खाए हम बिस्तरी न करने पर तलाक नहीं होगी। और चौथी वजह जिससे निकाह टूट जाता है और वह है लहान, और जिसमें शोहर अपनी बीवी को ज़िना करते हुए देख ले। और लिआन ये है कि शोहर 5 दफ़ा कसम खाकर बताए कि मैं अपनी बात में सच्चा हूँ और अगर मैं झूठ बोलूँ तो अल्लाह की लानत हो मुझ पर। और इसी तरह अगर शोहर 4 साल से ज़्यादा अरसे से गायब हो जाए तो काजी उसकी बीवी को निकाह से आज़ाद कर सकता है। और ज़ौजीन में से अगर कोई भी दीन इस्लाम से मुनहरफ हो जाए तो तब भी निकाह टूट जाता है। और इसी तरह अगर मोतबर ज़राए ये पता चल जाए कि मियाँ बीवी दोनों आपस में रज़ाई बहन भाई हैं तो काजी दोनों में लाजमी तफरीक करा देगा। और ये याद रहे कि अल्लाह ने रिश्तों की हुदूद कायम की हैं और रिश्तों का आपस में तक़द्दुस बयान किया है। और अल्लाह ताला ने उस इंसान के लिए मुख्तलिफ़ रिश्ते बनाए हैं, और खून के रिश्ते, दूध के रिश्ते, और निकाह के रिश्ते, और ससुराल के रिश्ते, और हर एक रिश्ते की अपनी हदूद मुकर्रर फरमाई है। कोई रिश्ते मुनहरफ करार दिए गए हैं और कोई गैर मुनहरफ। और मुसलमानों के लिए कुरान में ये तालीमात सिखाई गई हैं कि कैसे ज़िंदगी बसर करनी है और किस रिश्ते के साथ क्या सलूक करना है और कैसा सलूक करना है। और हर रिश्ते के अपने अपने हकूक़ मुख्तस कर दिए गए हैं और उनकी हदूद भी बताई गई है। के लिए बात को निकाह के बाद के रिश्ते के रिश्तों में वो हदूद बताते हैं जिनमें इंतहाई एहतियात की ज़रूरत है। अगर इन रिश्तों में ज़रा बराबर भी बेएहतियाती की गई तो बीवी अपने शोहर के लिए हमेशा हमेशा के लिए हराम हो जाती है। यानी ऐसा होने से मियाँ बीवी का निकाह टूट जाता है। और जब बेटा 7 साल से ऊपर का हो जाए तो चाहे वो माँ के साथ न सोए, और इसी तरह बेटी जब 7 साल से ऊपर की हो जाए तो वो अपने बाप के साथ ना सोए। और ये शरई हुक्म है, इसलिए इसकी पाबंदी बहुत ज़रूरी है। शरीयत ने अहकामात इसीलिए नाफिज किए हैं कि अगर इन अहकामात की पासदारी न की गई तो इसका नतीजा बड़ा ख़तरनाक है। इसी तरह जब बेटी 9 साल की हो जाए तो बाप को चाहिए कि उसे प्यार करने में एहतियात करे, और बाप को चाहिए कि अगर वो प्यार करना चाहे भी तो सिर्फ बेटी के सर पर हाथ फेरे, बोसा लेना हो वो भी सर पर बोसा ले। और इसीलिए बाप को चाहिए कि अपने जिस्म से दूर रखे, क्योंकि अगर ये इख्तियार ना बरती गई तो कहीं बाप ने बेटी को ऐसे प्यार कर लिया और बाप की शोहबत या बेटी की शोहबत उभर आई तो उस सूरत में उस शख्स के लिए अपनी बीवी यानी उसकी बेटी की माँ हमेशा के लिए हराम हो जाएगी और उसका निकाह टूट जाएगा। और यह हुक्म माँ और बेटे का भी है। इसलिए हमारी अपनी बहनों से गुजारिश है कि वो भी अपने बेटों से प्यार करने में एहतियात बरतें
اور احکام شریعت کے مطابق ان کو اپنے بستر سے اور اسی طرح بہنوں کے بستر سے دور کریں۔ آج کل دین سے دوری اور اسلامی تعلیمات کو نہ سیکھنے کی وجہ سے پہلے لاڈ پیار میں بچوں کو بگاڑا جاتا ہے اور ان کو ان کی حدود نہیں بتائی جاتی، اور پھر بعد میں رونا رویا جاتا ہے اور جو بے سود ہوتا ہے۔ اور اسی لیے ضروری ہے کہ بیٹے کو ساس سے اوپر ہونے پر باپ کے پاس سلایا جائے، لیکن ماں کے پاس نہ سلایا جائے، اور بیٹی ماں کے پاس تو سو سکتی ہے لیکن باپ کے پاس نہ سوئے۔ اور اسی طرح ایک اہم رشتہ ساس اور داماد کا ہے، اور اگر نکاح کے بعد شوہر اپنی ساس کو ماں سمجھنے کی بجائے بدنیتی سے کام لے اور جس سے وہ ایک دوسرے کے قریب آ جائیں اور ان میں شہوت آ جائے، تو بیوی اس پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی ہے۔ اور جو حدود شریعت نے طے کی ہیں ان حدود کی پاسداری کرے، کیونکہ نکاح صرف بیوی کے ساتھ ہوتا ہے اور اس کی زوجیت کے لیے صرف اس کی بیوی حلال ہوتی ہے، اور لہٰذا باقی سب رشتوں کے ساتھ برتاؤ میں ایک مرد کو بڑے احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب سسر کے لیے حکم ہے کہ بہو کو اپنی بیٹی جیسا سمجھے اور اس کو بیٹی کا درجہ دے۔ اب جس کو دین کی سمجھ ہوگی اور شریعت کی سمجھ ہوگی اور وہ ان رشتوں میں جو فاصلے طے ہیں ان کی پاسداری کرے گا، لیکن جو شرعی حصول سے ناواقف ہوگا اور وہ ان کی پاسداری نہیں کر پائے گا۔ اور اسی طرح اگر سسر اور بہو میں شوہت کا رشتہ قائم ہو جائے تو تب بھی نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ آج کل کے رشتوں میں تو پہلے بے تکلفیاں اختیار کی جاتی ہیں، اور جن بے تکلفیوں کو برا نہیں جانا جاتا اور جو بعد میں اس حد تک چلے جاتے ہیں کہ لوگ اپنا نکاح ہی توڑوا بیٹھتے ہیں۔ اور خدا را شریعت کو سیکھیں اور اس پر عمل پیرا ہو جائیے تاکہ ہمارے رشتے پاک رہ سکیں اور ہمارے گھروں میں مذکورہ بالا صورت حال بھی پیدا نہ ہو۔ اور سب سے بہتر راستہ یہ ہے، اور کبھی بھی دو مخالف ہم جنس کو آپس میں بیٹھنے کا موقع نہیں دیا جائے، اور کیونکہ ان میں تیسرا شیطان ہوتا ہے اور جو کہ کسی بھی پاک رشتے کو ختم کر سکتا ہے۔ اے اللہ پاک ہمیں شیطان کے وسوسوں سے دور رکھنا اور ہمیں ہمارے رشتوں میں پاک دامنی عطا فرما۔ ابن جری اور ابن ابی حاتم میں حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے ایک قصہ مروی ہے کہ ایک زمانے میں ایک عورت حامل تھی، اور جب اسے درد ہونے لگا اور بچی پیدا ہوئی تو اس نے اپنے ملازم سے کہا کہ جاؤ کہیں سے آگ لے آؤ، اور باہر نکلا تو دیکھا دروازے پر ایک شخص کھڑا ہے اور پوچھتا ہے کیا لڑکی ہوئی ہے یا لڑکا؟ اس نے کہا لڑکی پیدا ہوئی ہے۔ اس شخص نے ملازم سے کہا کہ لڑکی 100 آدمیوں سے زنا کرے گی اور پھر یہ ایک شخص سے نکاح کرے گی اور ایک مکڑی اس کی موت کا باعث بنے گی۔ ملازم نے سوچا یہ 100 آدمیوں سے زنا کرے گی، اس سے تو اچھا ہے میں اسے قتل کر دوں۔ اور وہ ملازم یہیں سے پلٹ آیا اور آتے ہی ایک تیز چھری لے کر اس لڑکی کے پیٹ کو چیر ڈالا اور اسے مردہ سمجھ کر وہاں سے بھاگ نکلا۔ اور ملازم نے سمجھا کہ یہ بھی مر گئی ہے، حالانکہ اس کی ماں نے بچی کے پیٹ میں ٹانکے دیے اور علاج معالجہ شروع کیا، جس سے اس کا زخم بھر گیا۔ اور اب ایک زمانہ گزر گیا اور ادھر یہ لڑکی بلوغت کو پہنچ گئی اور شکل و صورت سے بہت ہی خوبصورت تھی، تو وہ بد جلنی میں پڑ گئی، اور ادھر وہ ملازم سمندر کے راستے میں چلا گیا اور کام کاج شروع کیا اور بہت ہی رقم جمع کی، اور یہ ملازم اب بہت ہی امیر ہو گیا تھا۔ اور بہت عرصہ بعد یہ پھر اپنے گاؤں میں آ گیا اور ایک بڑھیا عورت کو بلا کر کہا میں نکاح کرنا چاہتا ہوں، گاؤں میں جو سب سے خوبصورت عورت ہو اور اس سے میرا نکاح کر دو۔ اور یہ عورت گئی، اور چونکہ شہر بھر میں اس لڑکی سے زیادہ خوبصورت کوئی عورت نہ تھی، اس لیے ان کے پاس گئی اور پیغام دیا۔ اس عورت نے اس پیغام کو قبول کر لیا، لہذا اس شخص سے جو پہلے اس کی ماں کا ملازم تھا نکاح ہو گیا، اور شادی ہو کر یہ اس شخص کے گھر بھی آ گئی، اور دونوں میاں بیوی میں بہت ہی محبت ہو گئی۔ اور ایک دن ذکر و اذکار میں اس عورت نے اپنے خامد سے پوچھا آخر آپ کون ہیں اور کہاں سے آئے ہیں اور یہ کیسے آ گئے وغیرہ۔ اس نے اپنا تمام ماجرا بیان کر دیا کہ میں یہاں ایک عورت کے ہاں ملازم تھا اور اس کی لڑکی کے ساتھ یہ حرکت کر کے بھاگ گیا تھا، اور اب اتنے برسوں بعد یہاں آیا ہوں۔ تو اس لڑکی نے کہا کہ جس کا پیٹ چیر کر تم بھاگے تھے میں وہی لڑکی ہوں، اور یہ کہہ کر وہ اپنے زخم کا نشان بھی اسے دکھایا۔ تب اسے یقین ہو گیا اور کہنے لگا جب تو وہی ہے تو ایک بات تیری نسبت مجھے اور بھی معلوم ہے کہ یہ تو مجھ سے پہلے 100 آدمیوں زنا کر چکی ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے یہ کام تو مجھ سے ہوا ہے،
لیکن گنتی یاد نہیں۔ اس نے کہا مجھے تیری نسبت ایک اور بات بھی معلوم ہے کہ یہ تیری موت کا سبب ایک مکڑی بنے گی۔ خیر، چونکہ مجھے تو اسے بہت زیادہ محبت ہے اور میں تیرے لیے بلند اور بالا پختہ اور اعلیٰ محل تعمیر کروا دیتا ہوں، اور اس میں تم رہو تاکہ وہاں تک ایسے کیڑے مکوڑے پہنچ نہ سکیں۔ چنانچہ ایسا ہی محل تعمیر ہوا اور وہاں رہنے لگی۔ ایک مدت کے بعد ایک روز دونوں میاں بیوی بیٹھے تھے کہ یک چھت پر ایک مکڑی دکھائی دی، اور اسے دیکھتے ہی اس شخص نے کہا دیکھو آج یہاں مکڑی دکھائی دی۔ عورت بولی اچھا کیا یہ میری جان لیوا ہے؟ اور جب صحیح کہ میں اس کی جان لوں، اور غلام کو حکم دیا کہ اسے زندہ پکڑ کر میرے سامنے لاؤ، اور وہ پکڑ کر لایا، اور اس نے زمین پر رکھ کر اپنے پیر کے انگوٹھے سے اسے مل ڈالا، اور اس کی جان نکل گئی، اور اس سے جو پیپ نکلا اس کا ایک آدھا قطرہ اس کے انگوٹھے کے ناخن اور گوشت کے درمیان آ پڑا، اور اس کا زہر بڑھا، اور جس سے اس کا پیر سیاہ پڑ گیا اور اس میں مر گئی۔ ناظرین، اس امید کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں جلد نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔